برحال شمرات خلی بغیریتا اور برحال کو جن کو سلطان کہا گیا سمجھواری پارٹی میں راج منتری درزہ پراب ماننی وزلال یادو جی کی آگمن ہو چکا ہے میں بہت بہت نمن کر رہی ہوں ایک بار چوردار تالی بجا کے شمان کریں گے یہ بجے تین پارٹی کرے آلے پہنچے کے ہو اور چونکہ اور ایک نویدن ہو یوٹیوب چینل والے آپ ریکارڈ ضرور کریے گا لیکن لائیو چونکہ پتا چلا کہے کھوتا میں بھولائی پارا کھوتا ہو کہ کھوتا چھوڑ کے جائے کہ ہوتی
اشتركوا في القناة